کربلا ملک نہیں، قوم نہیں، شہر نہیں، کربلا چشمہ عرفان ہے فقط، نہر نہیں، کربلا جبر نہیں، ظلم نہیں، قہر نہیں، کربلا فرقہ پرستی کی کوئی لہر نہیں، کربلا دہر میں ہر دین کا سرتاج ہوئی، عرش والوں کو اسی فرش پہ معراج ہوئی، اس بلندی سے ہے تاریخ امم بھی باقی، ذکر باقی ہے تو ہر دیدہ نم بھی باقی، شہدا آج بھی باقی ہیں، علم بھی باقی ہے، محمد کی جوانی کا حشم بھی باقی، دامن فکر میں وہ بغض علی بنتے ہیں، لوگ پھر بھی علی اکبر کی اذان سنتے ہیں، کلمہ گوئی تو ہے فرض مسلمان کے لیے، شرط تقویٰ کی مگر سخت ہے انسان کے لیے، لاکھوں لے آتے ہیں ایمان سپر جان کے لیے، جان لاکھوں میں کوئی دیتا ہے ایمان کے لیے، سونے چاندی سے تو قرآن سبھی نے لکھا، خون سے کلمہ حق سبت نبی نے لکھا۔